فلا تبتلنا ومن الزقوم والزريع فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا ومن ثياب النار وسرابيل القطران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عن سيئاتهم وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلتي هذه ولك قبلي تبعة أو ذنب تعذبني عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اقص كل أريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. رحم الله عنك سورة المباركة الفاتحة. خواتین و حضرات, ہو سکتا ہے یہ آخری رات ہو رمضان کی اور جمعہ کو عید ہو جائے, تو اس لیے دعائے وداعے رمضان پڑھ رہے ہیں, لیکن اگر کل چاند نہ نظر آیا تو دوبارہ بھی پڑھ لیں گے, نہیں تو یہ دعا جو ہے بڑی مقبول دعا ہے. آپ آواز بلند صلوات پڑھیں اور دعا شروع ہوتی ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, وهذا شهر رمضان وقد تصرم, فأسألك بوجهك الكريم وكلماتك التامة إن كان بقي علي ذنب لم تغفره لي أو تريد أن تعذبني عليه أو تقايسني به أن لا يطلع فجر هذه الليلة أو يتصرم هذا الشهر إلا وقد غفرته لي يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد بمحامدك كلها أولها وآخرها, ما قلت لنفسك منها
وما قال الخلائق الحامدون والمجتهدون والمعدودون الموفرون ذكرك وشكرك لك الذين عنتهم على أداء حقك من أصناف خلقك من الملائكة المقربين والنبيين والمرسلين وأصناف الناطقين والمسبحين لك من جميع العالمين على أنك بلغتنا شهر رمضان وعلينا من نعمك وعندنا من قسمك وإحسانك وتظاهر امتنانك فبذلك لك منتهى الحمد الخالد الدائم الراكد المخلد السرمد الذي لا ينفد طول الأبد جل ثناؤك أعنتنا عليه حتى قضيت عنا صيامه وقيامه من صلاة وما كان منا فيه من بر أو شكر أو ذكر اللهم فتقبله منا بأحسن قبولك وتجاوزك وعفوك وصفحك وغفرانك وحقيقة رضوانك حتى تظفرنا فيه بكل خير مطلوب وجزيل عطاء موهوب وتوقينا فيه من كل مرهوب أو بلاء مجنوب أو ذنب مكسوب اللهم إني أسألك بعظيم ما سألك به أحد من خلقك من كريم أسمائك وجميل ثنائك وخاصة دعائك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعل شهرنا هذا أعظم شهر رمضان مر علينا منذ ألزلتنا إلى الدنيا بركة في عصمة ديني وخلاص نفسي وقضاء حوائجي وتشفعني في مسائلي وتمام النعمة علي وصرف السوء عني ولباس العافية لي فيه وأن تجعلني برحمتك ممن ادخرت له ليلة القدر وجعلتها له خيرا من ألف شهر وأن تجعلني برحمتك ممن أدخرت له ليلة القدر وجعلتها له خيرا من ألف شهر في أعظم الأجر وكرائم الذخر وحسن الشكر وطول العمر ودوام اليسر اللهم وأسألك برحمتك وطولك وعفوك ونعمائك وجلالك وقديم إحسانك وامتنانك أن لا تجعله آخر العهد منا لشهر رمضان حتى تبلغناه من قابل على أحسن حال وتعرفني هلاله مع الناظرين إليه والمعترفين له في أعفى عافيتك وأنعم نعمتك وأوسع رحمتك وأجزل قسمك يا رب الذي ليس لي رب غيره لا يكون هذا الوداع مني له وداع فناء ولا آخر العهد مني للقاء حتى ترينيه من قابل في أوسع النعم وأفضل الرجاء وأنالك على أحسن الوفاء إنك سميع الدعاء اللهم اسمع دعائي وارحم تضرعي وتذللي لك واستكانتي وتوكلي عليك وأنا لك مسلم لا أرجو نجاحا ولا معافاة ولا تشريفا ولا تبليغا إلا بك ومنك ومن علي جل ثناؤك وتقدست أسماؤك بتبليغ شهر رمضان وأنا معافا من كل مكروه ومحذور ومن جميع البوائق الحمد لله الذي أعاننا على صيام هذا الشهر وقيامه حتى بلغني آخر ليلة منه وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
صلوات اللهم صل على حضرات. آپ سے التماس ہے کہ جو حضرات دوسرے حال میں ہیں ادھر تشریف لے آئیں. مولانا کا آواز شروع ہونے والا ہے. تقریباً 10-20 لوگ ادھر ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں کہ اندر تشریف لے آئیں. باواز بلند صلوات. بار دیگر باواز بلند صلوات. محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين شفيع المذنبين الذي اسمه في السماوات أحمد وفي الأرضين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله في كتابه الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. درود بھیجئے محمد و آل محمد. صلی اللہ علیہ وسلم. حاضرین کرام، نہایت اختصار کے ساتھ ایک دو مسئلے عرض کرتا ہوں، اس کے بعد پھر اپنے موضوع پر کچھ گفتگو کروں گا جو نہایت ہی مہم اور تقریباً زندگی میں، روزمرہ کی زندگی میں 3 دفعہ اس مسئلے سے آپ دوچار ہوتے ہیں اور سامنا کرتے ہیں، وہ ہے نماز کے بارے میں. کہ ہمارے ہاں، ہماری شریعت، ہماری فقہ میں نماز 2 قسم پر ہے، ایک جہری ہے اور ایک اخفاتی ہے. جہر سے مراد ایسی نماز کہ جس کے پہلی 2 رکعتیں نمازی کو چاہیے کہ وہ اتنی بلند آواز کے ساتھ پڑھیں کہ اگر اس کے دوش پر یا اس کے کاندھے کے پاس شخص کھڑا ہے وہ سن لے، اتنا اور زیادہ بلند آواز کے ساتھ پڑھنا حرام بھی ہو جاتا ہے. تو اتنی آواز کے ساتھ کہ کندھے کے ساتھ کھڑا شخص اس کے کانوں تک آواز پہنچے، تو یہ جہری نماز ہوتی ہے. اور جہری نماز نماز صبح ہے، نماز مغربین یعنی نماز مغرب اور نماز عشاء. صبح ویسے بھی 2 رکعت ہے، دونوں آپ نے جہر کے ساتھ پڑھنی ہے. یہ وہ سرگوشیوں والا سٹائل نہیں ہونا چاہیے اس میں، وہ پس پس کرتے ہیں نا، وہ نہیں. جیسے الحمدللہ رب العالمین، اس پر آواز صادق آئے، اس کو کہہ سکے کہ یہ بول رہا ہے، اتنی آواز کے ساتھ. اور بلند سپیکر بھی نہ بنائیں کہ پڑوسی آپ کے گھر پہنچ جائیں کہ کیا ہوا صبح سویرے، اتنا بھی نہ ہو. تو یہ جہر ہے. اگر کوئی شخص جان بوجھ کر مسئلہ سمجھتے ہوئے
اور بھولے بغیر جان بوجھ کر اگر کوئی شخص جہری نماز کو اخفات کے ساتھ پڑھ لے اس کی نماز باطل ہے، اس کی نماز باطل ہے. اگر فرض کرتے ہیں آپ نے نماز صبح شروع کی یا مغرب کی یا عشاء کی اور ابتدا میں آپ بھول گئے تھے کہ کیونکہ نیا نیا مسئلہ سنا تھا تو بھول گئے کہ جہر کے ساتھ پڑھنا تھا یا اخفات، یک دم سے آپ کو سورہ الحمد یا سورہ ہم ختم کرنے کے بعد قل ھو اللہ پڑھتے ہوئے آپ کو یاد ہے کہ بھئی یہ تو جہر سے پڑھنا ہے، تو وہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں. شہید ثانی لمحہ میں اس کی مثال یوں دیتے ہیں کہ اگر دوران قراءت یعنی سورہ سورہ الحمد یا سورہ قل ھو اللہ کے درمیان اگر یہ یاد آئے، یہ ایسے جیسے کھانا کھاتے ہوئے انسان، پھر خصوصاً ہم تو جلدی میں ہوتے ہیں، بہت جلدی میں ہوتے ہیں کھانا کھانے کے لیے، بسم اللہ بھی بھول جاتے ہیں، تو جیسے ایک شخص کو کھانے کے دوران بسم اللہ یاد آئے کہ میں نے بسم اللہ نہیں پڑھی تو اس کو بسم اللہ اسی وقت پڑھ لینی چاہیے. تو ایسی اگر آپ کو قرات کے بعد سورہ الحمد کے بعد آپ کو یاد آیا کہ یہ نماز جہری ہے اور جہر کے ساتھ پڑھنا ہے، وہیں سے سٹارٹ کر دو، باقی معاف ہے. تو یہ نماز صبح کی دو رکعت، نماز مغرب کی پہلی دو رکعتیں اور نماز عشاء کی دو رکعتیں، یہ واجب ہیں. اگر جان بوجھ کر کیا، میں نے بتا دیا نماز آپ کی باطل ہے، ٹھیک ہے. دوسرا مسئلہ یہ کہ نماز جماعت کے ساتھ تعلق ہے، وہ یہ کہ جو معموم ہوتا ہے، ایک پیش نماز ہوتا ہے اور دوسرے اس کو معموم بولتے ہیں، تو معموم کو چاہیے کہ جماعت میں سورہ حمد اور سورہ اخلاص یا جو بھی سورہ ہو، اس کے علاوہ باقی سارے جتنے اذکار ہیں، خاص سجدے میں، رکوع میں ہیں، استغفر اللہ ہے، یہ سب معموم کی ذمہ داری ہوتی ہے. سورہ الحمد اور جو دوسرا سورہ ہوتا ہے، یہ آپ کو سننا پڑے گا پیش نماز کا، صبح کی، مغرب اور عشاء میں. ان میں آپ سن رہے ہوں آپ تک آواز پہنچ رہی ہے یا نہیں رہی، آپ نے سورہ الحمد اور سورہ قل ھو اللہ نہیں پڑھنا، یہ پیش نماز کا حصہ ہے. اور ظہر اور عصر میں تو ویسی وہ اخفات کے ساتھ ہیں، یعنی ظہر عصر جو ہے وہ آپ خاموشی سے پڑھیں گے، آواز نہیں نکلنی چاہیے، تو اس میں تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ بولیں یا نہ بولیں، وہ پیش نماز ہی پڑھیں گے اور آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا. ہاں اگر آپ کہیں کہ جب ہم خالی کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہمارا ذہن دکان میں چلا جاتا ہے، دفتر میں چلا جاتا ہے، ہوتا ہے نا بعض اوقات اگر ایسے ہی کھڑے ہو جائیں، تو احتیاطاً یعنی من باب القربا، قربت کی نیت سے کوئی بھی آپ ذکر سبحان اللہ والحمدللہ یا استغفر اللہ اپنی توجہ مرکوز کرنے کے لیے، کہ توجہ آپ کی ادھر ادھر نہ ہو، آپ اپنے ساتھ آہستہ، نہایت ہی آہستہ آپ ذکر کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی توجہ رہے، لیں ورنہ ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کسی کو یہ مسئلہ پیش آتا ہے کہ توجہ اس کی نماز سے ہٹ جاتی ہے، تو وہ تھوڑا بہت ذکر کر سکتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو اذکار آپ پڑھیں گے، مثلا سبحان ربی العظیم ہے، سبحان ربی الاعلیٰ ہے، استغفر اللہ ہے، یا اور جو اذکار آپ نے پڑھنے ہوتے ہیں، یہ اونچی آواز کے ساتھ آپ کا پڑھنا مکروہ ہے. اونچی آواز کے ساتھ یعنی اس حد تک آپ سنائیں کہ پیش نماز کے کانوں تک آواز پہنچ جائیں، یہ کیا ہے؟ یہ مکروہ ہے، ٹھیک ہے. تو احتیاط کریں کہ اگر آپ کی جو اذکار آپ پڑھتے ہیں تو اس کو ذرا آرام سے اور آہستہ سے پڑھیں تاکہ وہاں تک آپ کی آواز نہ پہنچے. تو یہ دو تین مسائل تھے، انشاءاللہ آئندہ سلسلہ جاری رہے گا. درود بھیجیے محمد علیہ وسلم.
عزیزو بندگی کے بارے میں معلوم ہے کہ بندگی میں تین چیزیں ہوتی ہیں. بندگی میں یہ صرف یعنی گفتگو کرتے ہیں, کوئی میرا تقریر کا یا اس کا وہ ارادے نہیں ہیں, تاکہ آپ کے ساتھ بندگی کے حوالے سے کچھ یعنی شیئر کروں. بندگی میں تین چیزیں ہیں, ایک ہے عبد, دوسرا ہے معبود, اور تیسرا ہے عبد اور معبود دونوں کے درمیان ایک رشتہ. کس کے درمیان؟ عبد اور معبود کے درمیان, درمیان میں ایک رشتہ, اس کا نام بندگی ہے. اس کا نام بندگی ہے. یہی مقصد ہے ہمارا, وہ جو رشتہ نہیں ہے بیچ میں, اس عبد کا. جیسے مشہور قرآنی آیت ہے, فما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یعنی عزیزو اگر اس آیت کے لہجے پر آپ توجہ کریں تھوڑی سی, تو عجیب ہی لہجہ ہے خدا کا یہاں پر. آپ خود سوچیں کہ فرض کرتے ہیں آپ نے ایک چھوٹی سی اور نہایت حقیر چیز آپ نے بنا لی, انتہائی حقیر. فرض کرتے ہیں مٹی کا آپ نے ایک پیالہ اپنے ہاتھوں سے بنایا, مٹی کا ایک پیالہ آپ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا, خلق کی آپ نے, تخلیق کی ہے اس کی, مٹی تھی آپ نے اس کو شکل دے دی. کیا جب آپ اپنے ہاتھوں سے بنائیں گے آپ کبھی یہ کہنے کو تیار ہوں گے کہ یہ میں نے نہیں بنایا؟ یا کوئی سائنسدان, کوئی انجینئر, فرض کرتے ہیں جو کمپیوٹر کا خالق ہے, جس نے کمپیوٹر ایجاد کیا, آپ بندوق پہ اس پہ رکھے نا, وہ کہنے کو تیار نہیں ہوگا کہ یہ میں نے نہیں بنایا. جان دے گا لیکن اپنی تخلیق سے انکار نہیں کرے گا. کر سکتا ہے کوئی؟ نہیں کر سکتا نا. لیکن کیا کہنے اللہ کی ذات کا جو کہتا ہے وما خلقت الجن والانس, میں نے خلق ہی نہیں کیا. ما خلقت, میں نے خلق نہیں کیا جن کو اور انس کو. دوسرے الفاظ میں کہ جن بھی میری مخلوق نہیں ہے اور انسان بھی میری مخلوق نہیں. الا لیعبدون, میری مخلوق تب ہے جب ان کے اندر بندگی ہو. یہ میری مخلوق تب ہے جب بندگی ہو. تو اب بے شک ایک انسان کے پاس آنکھوں کی نعمت بھی ہے, دماغ کی نعمت بھی ہے, ہاتھ بھی ہے, پاؤں بھی ہے, وہ سراپا صورت آدم ہے, لیکن اس خالق کی نگاہ میں وہ بنی آدم نہیں. اس خالق کی نگاہ میں وہ بنی آدم تب کہلائے گا جب اس کے اندر بندگی آئے, جب اس کے اندر بندگی ہو. اگر یہ عنصر عبودیت کسی انسان میں ہے ہی نہیں, وہ اللہ کی مخلوق نہیں ہو سکتی. یعنی اس آیت کا مفہوم, اس آیت کا نتیجہ یہ ہے کہ وما خلقت الجن والانس, میں خالق ہی نہیں ہوں جن و انس کا,
الا ليعبدون، یہ تب میری مخلوق ہے جب یہ سجدہ ریز ہو جائیں، جب یہ جھک جائیں، جب یہ ٹوٹ جائیں میرے آگے، تب یہ میری مخلوق ہے، ورنہ ان کے ساتھ میری تخلیق کا کوئی رشتہ نہیں. بے شک آنکھیں رکھتا ہے، بے شک دماغ رکھتا ہے، کوئی دوسری جگہ پہ نہیں فرمایا لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. انسانوں میں دل ہیں، روح ہیں، لا يفقهون بها، لیکن فقاہت نہیں رکھتے، سمجھ بوجھ نہیں رکھتے. ولهم اعین لا يبصرون بها، آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں ہیں. ولهم آذان لا يسمعون بها، کان ہیں سنتے نہیں. اولئک کالانعام، ان میں اور جنگل میں رہتے ہوئے جانوروں میں کوئی فرق نہیں، ان میں اور جنگل میں رہتے ہوئے جانوروں میں کوئی فرق، بلکہ یہ اولئک کالانعام، بلکہ یہ انہی چوپایوں کی طرح ہیں. فرق یہ ہے کہ وہ جنگل میں رہتے ہیں، یہ شہر میں رہتے ہیں. بل ہم، اللہ اکبر، اسے کہا جاتا ہے کہ وہ ذات غنی ذات ہے، وہ بنیاز ذات ہے، اسے ہماری بندگی کی کوئی ضرورت اور کوئی احتیاج، کوئی حاجت ہے اس کو؟ ہمارے سجدوں کو، ہمارے سجدوں کی، ہمارے رکوع، ہمارے روزے، ہماری عبادتوں کی کوئی ضرورت ہے؟ ضرورت نہیں ہے، لیکن چاہت ضرور ہے. ضرورت نہیں ہے، چاہت ضرور ہے. چاہتا ہے یہ عبد بنے، چاہتا ہے یہ عابد بنے، چاہتا ہے یہ سرشتہ عبودیت کو استوار کرے، وہ چاہتا ہے. لیکن ضرورت کوئی نہیں ہے، وہ مطلق العنان غنی ہے، اس کے اندر کوئی حاجت، کوئی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بندگی خدا، کہ یہ جو ہے اولئک کالانعام، یہ جن کے اندر عبودیت نہیں ہے، بندگی نہیں ہے، خالق کہہ رہا ہے، جس نے بنایا انسان کو، وہی خود کہہ رہا ہے، کہتے ہیں اولئک کالانعام، یہ انہی چوپایوں کی طرح ہیں. نہیں نہیں، بل ہم اضل، بلکہ یہ ان سے بھی بدتر ہے، یہ ان سے بھی. اب لہجے خدا کو دیکھیں، ایک انسان جو ایک مادی تخلیق سے روگردانی نہیں کر سکتا، مادی تخلیق سے، اتنی حسین تخلیق ہے اللہ کی، یہ انسان، یہ انسان جو ہے یہ اتنی حسین تخلیق ہے کہ اسی میں ہی ساری جمال خدائی نظر آتی. اس زیبا اور اس حسین و جمیل ذات کی خوبصورتی کی ساری جھلکیاں اس خاکی وجود میں نظر آتی ہیں، لیکن یہ انسان کہاں جا رہا ہے؟ کیا اپنے مقصد کی طرف جا رہا ہے جس کی خاطر اللہ نے اس کو خلق کیا اور کہا کہ اے انسان، اے جن، اگر تمہارے اندر میری بندگی ہے، میری عبادت ہے، تو انسان ہو، آدم کی اولاد ہو، ورنہ میری نگاہ میں، تجھ میں اور جنگل میں رہتے ہوئے جانوروں میں کوئی فرق نہیں ہے. تو یہ بندگی ہے جو جانوروں اور انسانوں میں تمیز پیدا کرتی ہے، یہ بندگی ہے، یہی سب سے بڑا فرق
ورنہ تو جاؤ کبھی جنگل کی طرف دیکھو، جب شیر کو بھوک لگتی ہے تو کمزور جانوروں کو چھیر پھاڑتا ہے یا نہیں، کرتا ہے یا نہیں؟ جب بھوک لگتی ہے اس کو محسوس ہو جاتی ہے، چیتے کو جب محسوس ہو جاتی ہے تو ہرنوں کو شکار کرتا ہے، اپنی لیے خوراک کہیں نہ کہیں سے وہ پیدا کرتے ہیں، ہے یا نہیں؟ چیونٹیاں جب سردیاں آتی ہیں یا گرمیوں میں کوئی خاص موسم ہوتا ہے تو اپنی لیے غذائیں جمع کرنا شروع کرتی ہیں، ہے یا نہیں؟ یہ پیٹ کا اہتمام، پیٹ کا اہتمام یہ جانوروں میں بھی ہے، اور ممکن ہے وہ ہم سے احسن طریقے سے جمع کر رہے ہوں، ممکن ہے ہم کوتاہی کرتے ہوں، لیکن ممکن ہے وہ ہم سے اچھے انداز میں وہ اپنی خوراک جمع کرتے ہوں، بچے پیدا کرتے ہیں، بچوں کو خوراک دیتے ہیں، نہیں کرتے ہے یا نہیں؟ جانوروں میں نیشنل جیوگرافک پاکستان میں تو ہم بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، جس میں جانوروں کے لیے یعنی مختلف جانوروں کے بارے میں، ان کی زندگی کے بارے میں بیان کرتے ہیں، تو یہ سب کچھ تو جانور بھی کرتے ہیں، جنگل میں رہتے ہوئے کسی نے ان کو کوئی تعلیم نہیں دی، کسی یونیورسٹی میں نہیں گئے، کرتے ہیں یا نہیں؟ جہاں سے وہ اپنے لیے خوراک پیدا کرتے ہیں، تو اگر انسانیت یہیں تک ہو کہ انسان کمائے، خوب پیسہ بنائے اور خود کھاتا رہے، بتاؤ کوئی فرق ہے ان میں اور ہم میں؟ ہے کوئی فرق؟ وہ بھی اللہ کی مخلوق، ہم بھی، وہ بھی کماتے ہیں ہم بھی کما رہے ہیں، وہ بھی جمع کر کر کے کھاتے ہیں ہم بھی جمع کر کر کے کھا لیتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جانوروں میں بھی ہیں ہم میں بھی ہیں، پھر فرق کیا ہے کہ وہ جانور ہو گئے اور ہم انسان ہو گئے؟ فرق کیا ہے؟ فرق یہی ہے وہ کھاتے ہیں سجدہ نہیں کرتے، وہ کھاتے ہیں رکوع نہیں کرتے، وہ کھاتے رہتے ہیں روزہ نہیں رکھتے، روزہ نہیں ہے ان کے ہاں، یا ہے؟ کسی کی ملاقات ہوئی ہے ایک روزہ دار چونٹی کے ساتھ؟ ہوئی ہے ہاں؟ ہے ان کے ہاں؟ نہیں ہے، تو اگر پورا مہینہ گزر جائے کسی مسلمان، کسی انسان کے اوپر ایک روزے کی بھی توفیق نہیں ہے، تو چونٹی اور اس ظاہری شکل و صورت رکھنے والا انسان، اس میں کیا فرق ہے؟ ہے بتائیں نا، نہیں ہے نا، کوئی فرق نہیں، بس یہ بندگی ہے، یہ عبادت ہے جو ہمیں تمیز دیتی ہے جانوروں سے، اگر یہ عنصر کسی میں ہے تو وہ پھر جانوروں سے افضل، ورنہ ان سے بھی بدتر ہے، ورنہ ان سے بھی بدتر ہے، یہ بندگی ہے، یہ دعا ہے، یہ مناجات ہے جو ہمیں ممتاز کرتی ہے جانوروں سے، تو عزیزو بندگی اتنی اہمیت کی شے ہے، اور یہ مقام عبودیت، ایک جملہ کہہ دوں اگر آپ متوجہ ہیں، درود بھیجیے محمد و آل محمد، ہمیں یعنی غضب یہ ہے کہ خدا گواہ ہے ہم اپنے آپ کو عبد خدا کہلاتے ہیں، لیکن ہمیں ذرہ برابر بھی مقام عبودیت سے آشنائی تک نہیں، کہ یہ عبودیت ہے کیا، یہ بندگی ہے کیا چیز، ہمیں کوئی علم نہیں ہے، بتاؤ ہے کسی کو پتہ؟ خدا گواہ ہے بڑے ہی مختصر الفاظ میں
کہ یہ مقام عبودیت ہی مقام معراج ہے. مقام عبودیت ہی مقام نہ مقام رسالت مقام معراج ہے نہ مقام نبوت مقام معراج ہے. مقام عبودیت وہ مقام ہے جو مقام عروج یا مقام معراج کہلاتا ہے. یعنی اگر اور الفاظ میں کہا جائے تو تمام مقامات کی انتہا مقام عبودیت ہے. نہیں ہے؟ یعنی جہاں پر سارے مرتبے ختم ہو، سارے مراتب ختم ہو جائے، درجات ختم ہو جائے، مقامات ختم ہو جائے، ان تمام مراتب پر جو لگی ہوئی مہر ہے اس کا نام مقام عبودیت ہے. اس کو مقام عبودیت کہتے ہیں. نہیں ہے؟ سبحان الذی اسرا بنبیہ برسولہ بامامہ بخلیفتہ. بتائیں نا کیا لفظ ہے؟ سبحان الذی اسرا بعبدہ. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی. نبی کا نہیں کہا، رسول کا نہیں کہا، حبیب کا نہیں کہا. بہت پیارا ہے، بڑی محبت ہے، اس حد تک محبت ہے کہ اگر ورم آ جائے جسم میں تو صدا آتی ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. بس انتہا ہو گئی ہے عبودیت کی، کم کرو میرے حبیب عبادت. او زد علیہ او انقص منہ، اس سے بھی کم کر میرے حبیب. اتنا پیارا ہے یہ حبیب اس کو. لیکن یہ نہیں کہا کہ سبحان الذی اسرا بحبیبہ، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے حبیب کو راتوں رات سیر کرائی. نہیں کہا نا؟ تو پھر جب اللہ نے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ، جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی راتوں رات. دیکھیں نا، خلوت کا مقام، خلوت کا وقت ہوتا ہے، زمان ہوتا ہے رات. یہ خدا دن دہاڑے اور روز روشن میں بھی اس کو سیر کرا سکتا تھا، لیکن سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلن، جس نے اپنے عبد کو اور اپنے غلام کو راتوں رات بلایا. دن دہاڑے بھی تو بلا سکتا تھا، لیکن محبوب کے ساتھ راز و نیاز کا خاص وقت رات ہوتا ہے. عاشق و معشوق کی مناجات کا وقت قلب شب ہوتا ہے، تاکہ کوئی بھی رکاوٹ، تاکہ کوئی بھی مزاحم مزاحمت نہ کرے اس لمحے میں. یعنی برداشت نہیں ہوتا کہ اس مناجات میں، راز و نیاز میں کوئی خلل انداز ہو جائے. ہوتا ہے نا عاشق و معشوق کا جو مناجات ہوتی ہیں، جو راز و نیاز ہوتے ہیں نا، عاشق بھی نہیں چاہتا، معشوق بھی نہیں چاہتا کہ لمحہ بھر کے لیے کوئی خلل ڈالے. تو راتوں رات نبی کو نہیں لے کے گیا، رسول کو نہیں لے کے گیا، حبیب کو نہیں لے کے گیا. کس کو لے کے گیا؟ بے عبدہ، اپنے عبد کو. کتنا پیارا انداز ہے خدا کا. یہ بھی نہیں کہا کہ بالعبد،
نہیں بے عبدی ہی اپنے بندے کو لے کے آیا. کیا انداز ہے خدا کا. کبھی توجہ کیے اس قرآن کے الفاظ پر. ہر ایک لہجے سے محبت کا اظہار ہو رہا ہے. تو سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام. خدا نے قرآن میں کہا نا ایک عاشق ہے اور ایک معشوق ہے. بلایا ہے نا معشوق کو, اپنے حبیب کو بلایا نا, لیکن عبد کہہ کر. کیا کہہ کر؟ عبد کہہ کر بلایا. تو اب دیکھیں معشوق بھی کتنا نفیس, کتنا لطیف مزاج ہے. معشوق بھی کتنا لطیف مزاج ہے. یاد ہے کہ مجھے دعوت عبودیت کی ملی ہے, مجھے خطاب بندگی کا دیا گیا ہے. جب پہنچ جاتے ہیں تو وہاں پر سوال کرتے ہیں علی سے, کہہ رہے ہیں زمین پر کہ یا علی جب میں پہنچا تو میں نے پوچھا یا رب. حدیث کے الفاظ دیکھیں نا, وہ عبد کہہ رہا ہے اور رسول کہہ رہا ہے یا رب. کیا اللہ کے ناموں میں سے صرف ایک نام یا رب تھا؟ یا اللہ بھی تو کہہ سکتا تھا نا, کہہ سکتا تھا نا, رحمان بھی کہہ سکتا تھا, رحیم بھی کہہ سکتا تھا. چونکہ اللہ نے اس کو عبد پکار کر بلایا تھا, رسول کے ذہن میں وہ ادائے محبت تھی, اس لیے کہتا ہے کہ یا رب, اے میرے پالنے والے, کیونکہ آقا ہی عبد کو غلام کو پالتا ہے. وہ چھاپ ذہن رسالت پر تھی, اس لیے سب سے پہلے کہا یا رب, اے میرے پالنے والے. رسول کو دیکھو اور اس خطاب کو دیکھو, اے میرے پالنے والے, میرے پروردگار تو مجھے پالتا ہے. ما اول العبادہ, تو نے جو مجھے اپنا غلام بنا کر بلایا ہے, معبود یہ تو بتا, رب یہ تو بتا کہ ابتدائے عبودیت کیا ہے, یہ آداب بندگی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے, یہ آداب, یہ سلیقہ عبودیت تو بتائے. مجھے عبد جب بنا کر بلایا ہے تو یہ آداب بندگی, یہ آداب عبودیت بھی سکھائے میرے رب, میرے پالنے والے, کہیں تیرے حضور میں اس عبد سے خطا نہ ہو جائے عبودیت میں. اللہ اکبر. یا رسول اللہ. تو کیا راز و نیاز؟ یا رب, اے میرے پالنے والے. یہ جب کوئی کہتا ہے نا کہ اے میرے پالنے والے, یہ دبے الفاظ میں اور تہ زبان ایک اعتراف و اقرار ہوتا ہے غلامی کا. جب آپ کہتے ہیں نا کہ اے میرے پالنے والے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہتا نہیں ہوں تیرا غلام ہوں, لیکن تسلیم ہے قلب میں, تسلیم قلبی ہے کہ تو ہی میرا رب ہے, میں تیرا بندہ ہوں. یہ جب کوئی کہتا ہے نا یا رب, یہ دعا کمیل میں عزیزو, یہ آداب بندگی ہیں, یہ دعا کمیل نہیں ہے, یہ آداب بندگی. یہ اپنے معشوق کے ساتھ راز و نیاز ہے علی کے. خدا کے لیے اس کو ایسے قتل نہ کیا کرو. جب علی کہتے نا یا رب یا رب یا رب, ایک بار بھی نہیں, تین تین بار کہتا ہے, اتنی لذت محسوس کرتا ہے علی جب اپنے حقیقی پروردگار سے
اپنے حقیقی رب سے جب مخاطب ہوتا ہے، تخاطب کرتا ہے، خدا گواہ ہے علی کا لہجہ روکتا نہیں ہے. دیکھا نہیں ہے ابتدا میں دعا کمیل جب سٹارٹ ہوتی ہے نا، تو کبھی کہہ دیا الہی ایک دفعہ، کبھی کہہ دیا سیدی، لیکن جون جون دعا یہ سفر کرتی جاتی ہے، آگے چلتی جاتی ہے، لہجہ علی میں شدت آتی ہے. الہی و سیدی و مالک رقی یا من بیدہ ناصیتی. یہ کیا ہے؟ یہ انداز عاشقانہ ہے، یہ انداز ہر ایک کا نہیں ہو سکتا عزیزو. اگر ہر ایک کا ہو سکتا تو دعا کمیل جیسی دعائیں ہر ایک مذہب ہر ایک دین والے کے پاس ہوتی. ہر ایک کے پاس ہوتی لیکن کہیں نہیں ملتی. دعا کمیل یہیں امریکہ میں، دعا کمیل غیر مسلم پڑھ کر شیعہ ہو جاتے ہیں. کبھی سنا ہے؟ ہاں سنا ہے. خدا گواہ ایسا بھی مجھے ملا ہے جو نان مسلم تھا، لیکن دعا کمیل کے لہجے، اس کے اتار چڑھاؤ، اس کے انداز محبت کو دیکھا ہے. تو خاک کسی خدا کو مانتا تھا یا نہ، اتنا مان لیا کہ کوئی معبود ہے، اتنا مان لیا اس نے اور شیعہ ہو گیا صرف دعا کمیل کے اوپر. آپ نے یہ تو سنا ہے نا کہ بڑے بڑے قراء کی قراءتوں سے، قرآن کی تلاوتوں سے لوگ مسلمان ہوئے ہیں، یہ تو ہم سنتے تھے. لیکن یہاں اس سرزمین پر آ کر یہ بھی سن لیا کہ دعا کمیل سن کر بھی لوگ شیعہ ہو جاتے ہیں. تو عزیزو میری گزارش ہے، بے شک کم پڑھیں، بے شک کم پڑھیں، کیفیت اچھی ہونی چاہیے. آپ جس سے مانگ رہے ہیں نا، اس سے ایسے انداز میں مانگ لے کہ وہ ایک ہی دفعہ مانگنا کافی ہو. ایک ہی دفعہ مانگنا کافی ہو. ہزار بار کہیں اللہم انی اسألوکا، ہزار بار کہیں، کہتے رہیں، لیکن کیفیت، وہ لہجہ، وہ انداز، وہ سلیقہ عاشقانہ نہ ہونا تو شاید کوئی وقعت نہ ہو اس کی. میں نہیں کہہ رہا دعائیں کم کرو، میں نے یہ کہا کہ دعائیں کم کرو، میں کہتا ہوں کیفیت بڑھاؤ، کیفیت بڑھاؤ. دو چیزیں ہوتی، ایک کیمیت ہے اور ایک کیفیت، ایک کوانٹیٹی ہے اور ایک کوالٹی. میں نہیں کہتا کوانٹیٹی کم کر دو، میری اپیل یہ ہے کہ اس کوالٹی کو بڑھائیں، کوالٹی کو بہتر بنائیں، ایسی پکار ہو، ایسی پکار کہ جو 70,000 حجابات کو کراس کرتے ہوئے پہنچ جائے. پکار ایسی ہونی چاہیے. یعنی انداز بندگی ہماری ٹھیک ہونی چاہیے. اگر کم سے کم ہم، یعنی خدا گواہ ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں نے اس سے پہلے سنا ہو یا نو، لیکن میں تو جب ایک دعا کمیل نہیں ہے، امام علی کی مناجات، راز و نیاز خدا کے ساتھ بہت سارے ہیں، کبھی اس سے لطف حاصل کرنے کی کوشش کرو. وہ لذت جو علی کو محسوس ہوتی تھی اس کو در کرنے کی کوشش کرو، کیونکہ یہ دعا
صرف وہ لکلک لسانی کے لیے نہیں ہوتی، لکلک لسانی نہیں ہے، اس کے معنی ہیں، اس کے مفاہیم ہیں. بڑے بڑے عرفا نے ان دعاؤں کی شرحیں لکھی ہیں، شرحیں لکھی ہیں عزیزو. تو اپنی دعا کا انداز بہتر بنائیں، ایسے مانگے نا، ایسے مانگے کہ وہ جس سے مانگ رہے ہیں اس کو یہ تو محسوس ہو جائے کہ بندہ بن کے مانگ رہا ہے. اتنا تو محسوس ہونے دیں اس کو، یہ فرعون بن کے نہیں آ رہا، بندہ بن کے آ گیا ہے. اتنا تو اس کو محسوس ہونے دیں. یعنی بعض جگہوں پہ خدا گواہ ہے، دیکھنے میں آتا ہے ہاتھ میں دعا کمیل ہوتی ہے اور لگتا ہے ایسا محسوس ایسا ہوتا ہے کہ جیسے شیکسپیئر کا کوئی دیوان اس نے اٹھایا ہوا ہے. عزیزو، یہ عام دعا نہیں ہے، اس کو ناول کی طرح نہ اٹھائیں، اس کو ناول کی طرح پڑھنے کی کوشش نہ کریں. کبھی انشاءاللہ عرض کروں گا، آپ سے بھی یہ شیئر کروں گا کہ دعا کے چونکہ اظہار عبودیت ہوتا ہے نا، دعا سے کیا ہوتا ہے؟ اظہار اپنی بندگی کا اظہار کا ایک وسیلہ ہے، تو اس کا ایک اچھا سلیقہ ہونا چاہیے، ایک اچھا طریقہ ہونا چاہیے کہ دعا کیسے مانگی جائے. ایسے نہ کریں، اگر کوئی کرتا بھی ہے، میں تو نہیں دیکھتا، خیر میرا رخ ادھر ہوتا ہے، ابھی تک آپ لوگ میری نظروں سے بچے ہوئے ہیں، لیکن اگر کبھی دیکھ لیا تو میں ضرور یعنی التماس کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں جہاں بھی میں گیا ہوں. اور کچھ لوگوں کو میں نے بتا دیا تو بڑا شکریہ بھی ادا کیا کہ واقعی. تو عزیزو، جب دعا مانگتے ہو نا تو ایک سلیقہ اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ ایسے مانگے جیسے واقعی ایک گداگر ہے. اگر کہیں موقع نہیں ملا نا گداگروں کو دیکھنے کا، مشاہدے کا، تو پاکستان چلے جائیں، بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. گداگری نہ سیکھیں، آدائے گداگری سیکھے آئیں. اور یہ کبھی انشاءاللہ میں موقع ملا تو دعائے کمیل کی تشریح جو ہے، دو تین شرحیں، کل ایک یہ دوست بھی مجھے ایک کتاب، اللہ اس کو زندگی دے، ایک اور بھی کتاب لائے ہیں، تو کبھی جو ہے دعائے کمیل کی انشاءاللہ شرح پہ جو ہے بات ہوگی کہ آخر یہ دعا کیا ہے. ہم علی کو ایسے تو نہیں روتے نا، ہاں علی کو ایسے تو نہیں روتے، اور علی کے دشمنوں سے ایسے تو نفرت نہیں کرتے. کیوں ہم روتے ہیں جب سنتے ہیں کہ 70,000 ممبروں سے علی پر گالی گلوچ ہوتا رہا؟ کتنے؟ اللہ، کتنے مظلوم ہے علی. ہم روتے ہیں نا حسین پر، ہم روتے ہیں مسافران کوفہ و شام پر، روتے ہیں نا، لیکن خدا گواہ ہے یہ سارے مظلوم اپنے بابا کی مظلومیت پہ روتے ہیں. کتنا مظلوم ہے علی کی ذات، یہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. اور تاریخ میں یہ ہے کہ امام علی کا کبھی کبھی دل اتنا تنگ ہو جاتا تھا
کہ صحراؤں کی طرف جا کے رویا کرتے تھے. کہاں سے ایک لاہوتی طائر, کہاں اٹھا کے کہاں رکھ دیا اس انسان نے, یہاں تک کہ جب ایک دن گھر آتے ہیں تو حسنین کی ماں پوچھتی ہے, یا علی یا ابوالحسن, میں نے سنا ہے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. یا ابوالحسن, علی کی ذات کو دیکھیں عزیزو, میں نے سنا ہے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. تو کہتی ہے کہ بنت رسول اللہ, آپ تو یہ پوچھتی ہے کہ لوگ مجھے سلام نہیں کرتے, علی سلام کرتا ہے لوگ جواب نہیں دیتے. اور کہاں علی عزیزو, کہاں علی اور کہاں دوسرے ناپاک لوگ. حتیٰ کہ علی نے خود ایک دن کہا ہے کہ انزلنی الدہر حتی یقال معاویہ و علی, کہ اس زمانے نے مجھے اتنا گرا دیا, یہاں تک کہا جاتا ہے کہ ایک طرف معاویہ اور ایک طرف علی. کیا یہی قدر تھی علی کی؟ کیا یہی قدر تھی کہ علی کے گردن میں زنجیریں ڈالی جائیں؟ یہی قدر تھی. اور حسنین دیکھتے رہے. اللہ اکبر. میں کہتا ہوں کہ خدایا وہ زمانہ حسن اور حسین نے کیسے برداشت کیا کہ بابا پر ممبر رسول سے گالیاں دیتے رہے لوگ. اور وہی علی, ایک ایسا وقت آتا ہے کہ جبین مبارک زخمی ہو جاتی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ کیا علی بھی نماز پڑھتے تھے؟ علی بھی نماز پڑھتے تھے, علی بھی مسجد جاتے تھے, لیکن سلام ہو علی کو جس نے انسانیت کو محفوظ کر دیا, انسانیت کا درس دیا ہے, کبھی طاغوتیت کو پرواہ نہیں چڑھنے دیا. اور اس سے بڑی انسانیت کیا ہوتی ہے کہ بیٹا حسن, یہ میرا قاتل بہت پیاسا ہے, اسے دودھ پلاؤ, اسے دودھ پلاؤ. میں کہتا ہوں کاش علی تجھے اپنے قاتل کی پیاس کا خیال ہے, لیکن وہ وقت بھی تو یاد کریں جب حسین ایک چھوٹا سا بچہ علی اصغر کو گود میں لائے. اور عجیب الفاظ ہیں حسین کے کہ ان لا ترحمونی فرحمو ہذا الطفل الصغیر, او ظالمو اگر مجھ حسین پہ رحم نہیں کرتے, یہ چھوٹا علی اصغر کو دیکھو, اس کو ایک گھونٹ پانی تو پلاؤ. اور سلام ہو حسین پر عزیزو, اکبر کا لاشا اٹھایا, عباس کے جنازے پہ گئے, اپنے عوان و انصار کے لاشیں اٹھاتا رہا, لاشیں اٹھاتا رہا, کبھی بھی کہیں پر شیعوں کو یاد نہیں کیا, کبھی بھی یاد نہیں کیا شیعوں کو. کیا ہے تو لیتکم یوم عاشورا, اے میرے شیعوں کاش تم لوگ روز عاشور ہوتے. کیف استسقی للطفل الصغیر, کہ میں اپنے ایک شیرخوار بچے کے لیے کیسا پانی مانگتا رہا. اور عزیزو ایک جملہ حسین نے کہا تھا کہ اے اشقیاؤ, اگر مجھے پانی نہیں پلاتے, علی اصغر کو ایک گھونٹ پانی تو پلا.
کیوں اس کے ماں کا دودھ بھی خشک ہو گیا ہے ماں کا دودھ خشک ہو گیا علی اصغر پیاسا ہے لیکن لیتکم شیعتی یوم عاشورا کیف استسقی لطفل صغیر فابوا ان یرحمونی لیکن میرے شیعوں انہوں نے ایک گھونٹ تک علی اصغر کو پانی نہیں پلایا فما ان شربتم ما اسبن جب بھی ٹھنڈا پانی پیا کرو مجھ حسین کو یاد کرو میرے علی اصغر کو یاد کرو کہ کیسے میں پانی مانگتا رہا اور کیسے اللہینوں نے اس کی چھوٹی سی گردن پہ تیر چلائے اللعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إنا نسألك بحق محمد وأنت المحمود بحق علي وأنت علي أعلى بحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض بحق حسن وأنت المحسين بحق حسين حسین حسین وانت قدیمۃ الاحسان پروردگار اس قلیل عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منصور فرما پروردگار ہم گناہگار ہیں ہمارے گناہ بخش دے پروردگار جتنے گناہ ہوئے ہیں ماضی میں گزشتہ گناہوں پہ ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما پروردگار اس حاضرین میں جو بھی بیمار ہیں انہیں صحت کلی عنایت فرما پروردگار جن کی دلی مرادیں ہیں حوائج شرعیہ ہیں ان سب کی حاجات پوری فرما پروردگار طاہر کی ماں بیمار ہے بطفیل بیمار کربلا جس قسم کی بھی بیماری ہے پروردگار یہ بیماری اس سے دور فرما انہیں صحت کلی عنایت فرما پروردگار ان کو طول عمر عنایت فرما پروردگار ہمارے بارہویں سرکار امام الزمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما پروردگار ہمیں اپنے امام کے آبان و انصار میں شمار فرما پروردگار ہمیں اس لائق بنا کہ ہم اپنی یہ جانیں اپنے سر اپنے آقا کے قدم مبارک میں قربانی دیں اور ہم اپنے امام کے قدموں میں جام شہادت نوش کریں پروردگار جہاں بھی مسلمان ہیں جہاں بھی محبان علی ہیں مشکلات میں ہیں ان سب کی مشکلات دور فرما پروردگار اگر پریشان ہیں پریشانیاں دور فرما پروردگار ہم سب کے مرحومین کو بخش دے ان کی حسنات میں اضافہ فرما سیئات بخش دیں پروردگار جتنے یہ نام لکھے ہیں ان سب کو آپ بلندی درجات جنت میں ہر مقام پر پروردگار جو اس میں حصہ لیتے ہیں اس پاک بارگاہ میں پروردگار ان کے درجات بلند و عالی فرما پروردگار ان کی حسنات میں اضافہ فرما ان کے گناہ بخش دے ان کے قبور کو ائمہ کے نور سے منور فرما آمین رب العالمین سورۃ الفاتحہ اپنے مرحومین اور جتنے یہ نام لکھے ہوئے ہیں ان سب مرحومین کی صالح ثواب کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم اللهم احمد متوجه زیارت سید الشهدا السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا نبی اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا عبد اللہ الحسین السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام عليك يا ابن امير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمه الزهراء سيده النساء العالمين
السلام عليكم جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا مغيث الشية والصفار في يوم الجزاء. وعلى أختك المكرمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأسر والزمان. الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن يا شريك القرآن. السلام عليكم جميع أهل البيت نبوة ومأدن رسالة ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. خواتین و حضرات، اگر عید جو ہے جمعہ کو ہوئی تو نماز عید جو ہے 9 بجے ادا کی جائے گی، اور اگر عید جو ہے وہ سیٹرڈے کی ہوئی تو انشاءاللہ 10 بجے صبح ادا کی جائے گی. حضرات، ایک اعلان ہے کہ اتوار کے روز گریٹ امریکا کھل رہا ہے اور آن لائن آپ ٹکٹ لے سکتے ہیں اس کی. مسلمانوں کے لیے ذبیحہ گوشت اویلیبل ہوگا.